اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شجرہ نسب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن قعب بن نوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن حزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیس بن سلمان بن اوز بن بوز بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذاب بن بلداس بن یدلاف بن طالق بن جاحم بن ناخش بن ماہی بن عیفی بن ابکر بن عبید بن ادا بن حمدان بن سمبر بن یسربی بن یخزن بن یلحن بن اروی بن عیفی بن زیشان بن ابصر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحس بن زارخ بن سمی بن مزی بن اوز بن ارام بن کیلاد بن اسماعیل بن ابراہیم بن آزر بن نحور بن سروج بن رعوب بن فالج بن ہود بن سلح بن ارفخشار بن سام بن نوح بن لمک بن متشالے بن ادریس بن یارو بن ملحل ایل بن کینان بن انوش بن شیز بن آدم علیہ السلام۔